इंटरव्यूज में पूछे जाने वाले 10 ट्रिकी क्वेश्चंस। अच्छी तनख्वाह और पुरवकार जॉब, आखिर ये किसका ख्वाब नहीं होता। लेकिन जॉब हासिल करने के लिए जो इंटरव्यू देना पड़ता है वो बड़े बड़ों की दिल की धड़कन को बेतरतीब कर देता है, जैसा कि इस वक्त मेरी हो रही है टेंशन के मारे। ये इंटरव्यू लेने वाले भी इतने होशियार और चालाक होते हैं कि चुन चुन कर ऐसे सवालात करते हैं जिससे अगला कंफ्यूज हो जाए। आइए इस वीडियो में हम आपको ऐसे 10 ट्रिकी क्वेश्चंस बताते हैं जो इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकते हैं। अगर आप इन सवालात की अच्छी तरह से तैयारी कर लें और इनके माकूल जवाब ढूंढ कर रखें तो हो सकता है कि आपकी ड्रीम जॉब आपकी रियल जॉब बन जाए। क्वेश्चन नंबर 10, आपकी ड्रीम जॉब क्या है? अक्सर लोग सोचे समझे बगैर या अपने बचपन के ख्वाबों को मद्देनजर रखकर इस सवाल का जवाब दे देते हैं, लेकिन आप ये गलती करने की कोशिश ना करें। दरअसल इंटरव्यू लेने वाला ये जानने की कोशिश कर रहा होता है कि आप जिस पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो आपके ख्वाबों या कैरियर गोल से मुताबिकत भी रखती है या नहीं। हो सकता है आप ये जवाब दें, सर मैं जल्द से जल्द अमेरिका जाना चाहता हूँ या इंटरनेशनल लेवल का चेस प्लेयर बनना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो वो फौरन समझ जाएंगे कि आप इस जॉब में ज्यादा देर टिकने वाले नहीं, या जॉब के दौरान आपका ध्यान मुसलसल कहीं और ही लगा हुआ है, इसलिए वो आपको फौरन रिजेक्ट कर देंगे। चलें क्वेश्चन नंबर 9, क्या आपने जॉब के दौरान बॉल पॉइंट या पेंसिल वगैरह चोरी तो नहीं की? तकरीबन हर जॉब करने वाला ऑफिस का बॉल पॉइंट जेब में डालता है और घर चला जाता है, इसलिए ये कोई अजीब बात नहीं। अगर आप हाँ में जवाब देंगे तो ये आपके फायदे में रहेगी, क्योंकि इस तरह वो आपकी साफ गोई से खुश होंगे। और अगर आपने कहा कि नहीं कभी नहीं, तो फिर वो आप पर शक करेंगे कि ये शख्स हकीकत छुपा रहा है। लेकिन साफ गोई का ये मतलब नहीं कि आप अपने आप को चोर साबित कर दें। आप कह सकते हैं कि जी सर, इत्तेफाक से ऑफिस का पेन मेरी जेब में रह गया, मैं घर चला गया और घर जाके जब मैंने अपनी जेब देखी तो अगले दिन फौरन मैं वापस करने के लिए ले आया। इस तरह से ये साबित हो जाएगा कि आप चोर नहीं बल्कि एक जिम्मेदार एम्प्लॉय हैं और ये चीज आपके फायदे में जाएगी। क्वेश्चन नंबर 8, गटर का ढकना गोल क्यों होता है? ये सवाल यकीनन आपको हैरान कर देगा और हो सकता है कि आप इंटरव्यूअर की शक्ल को कुछ लम्हों के लिए घूरते रहें और दिल में कहें कि यार ये भी कोई सवाल है पूछने वाला। लेकिन आपको ये समझना चाहिए कि ऐसे ऊट पटांग सवालात पूछने का मकसद आपसे एग्जैक्ट आंसर मालूम करना नहीं होता, बल्कि ऐसे शॉकिंग क्वेश्चन से आपका रिस्पॉन्स चेक करना होता है। उन्होंने देखना होता है कि शॉकिंग सिचुएशंस में आपका रिस्पॉन्स कैसा होता है। क्या आप बहुत जल्द संभल कर अपने असल गोल की तरफ वापस लौटते हैं या नहीं? अगर आप कंफ्यूज हुए बगैर इस सवाल का कोई माकूल सा जवाब दे देते हैं तो ये बात जबरदस्त हो जाएगी। इसका मतलब ये समझा जाएगा कि आप किसी भी किस्म की अनोखी सूरत हाल को फेस करने के लिए तैयार हैं, वरना आप इस काबिल नहीं कि आप स्ट्रेस को फेस कर सकें। किसी भी इंटरव्यू में इससे मिलता जुलता कोई भी सवाल पूछा जा सकता है, लिहाजा आपने ये करना है कि बस कंफ्यूज नहीं होना, हैरत का ज्यादा इजहार नहीं करना और इत्मीनान से कोई मकबूल सा जवाब देकर जान छुड़ाएं। क्वेश्चन नंबर 7, आपके ख्याल में कामयाबी किसे कहते हैं? ये सवाल आपकी ड्रीम जानने के मुतरादिफ है। दरअसल हर एक के लिए कामयाबी के मुख्तलिफ पैमाने होते हैं। अगर आप इस तरह से जवाब दें कि बस किसी तरह मुझे करोड़ रुपया मिल जाए या समहाउ मैं केटू को सर कर लूं, तो फिर आपको ये जॉब नहीं मिलने वाली। देखें, हर जॉब देने वाले को आपके ख्वाबों से दिलचस्पी नहीं होती, उसको अपने काम से काम होता है। वो तो सिर्फ ये देखना चाहते हैं कि आपके ख्यालात इनकी जॉब से मुताबिकत रखते हैं या नहीं। आप ये कह सकते हैं कि भाई बतौर मैनेजर मैं एक ऐसी टीम तैयार करूंगा जो 1 महीने में सेल्स के पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दे, तो ये बात सीधा उनके दिल में उतर जाएगी और वो खुशी से आपको अपनी टीम में शामिल करना चाहेंगे। क्वेश्चन नंबर 6, आपने इस इंटरव्यू के लिए क्या तैयारी की? जी सर, कोई खास नहीं। अगर इतनी सादगी से आपने ये जवाब दे दिया तो वो क्या समझेंगे कि आप तो संजीदा ही नहीं थे, वैसे ही मुंह उठाया और इंटरव्यू के लिए चलते आए, अपना और उनका सबका टाइम वेस्ट किया। इस सवाल का मकसद ये होता है कि आपकी संजीदगी और कमिटमेंट का अंदाजा लगाया जा सके। हम आपको ये मशवरा देंगे कि किसी भी जॉब के इंटरव्यू पर जाने से पहले आप उस जॉब के बारे में अच्छी तरह पढ़ लें, उस कंपनी को जान लीजिए, उनकी वेबसाइट पे जाइए, डिटेल्स पढ़िए, अपकमिंग ट्रेंड्स को पढ़िए, उनको बताइए कि आपके जाने से आप उस कंपनी को कैसा फायदा दे सकते हैं। बल्कि जॉब से रिलेटेड आप उनसे भी सवालात कर सकते हैं। इस तरह वो समझ जाएंगे कि आप वाकई ये जॉब हासिल करने के लिए सीरियस हैं। ऐसे ही नॉन सीरियस स्टाइल में उनसे बात नहीं करनी। ओके। क्वेश्चन नंबर 5, आज मौसम कैसा है? ये कितना आसान सवाल है, लेकिन इसका जवाब आपने बहुत एहतियात से देना है, क्योंकि अगर आपने ये कहा
کہ باہر شدید گرمی ہے یا بہت حبس ہے یا تیز بارش تھی، میرا تو برا حال ہو گیا، آتے ہوئے میرے اوپر چھینٹے بھی پڑ گئے اور آفس ڈھونڈنے میں مجھے بہت مشکل پیش آئی۔ تو اس کا کیا مطلب لیا جائے گا کہ آپ تو بہت نازک ہیں اور آپ پر موسم کے بہت شدید اثرات پڑتے ہیں۔ جب موسم آپ کا یہ حال کر سکتا ہے تو پھر جاب کی ٹینشنز اور پریشرز اس کو آپ کیسے فیس کریں گے؟ اچھا، اور دوسری طرف اگر آپ نے بہت سادگی سے کہہ دیا کہ موسم ٹھیک ہے تو اس کا مطلب یہ لیا جائے گا کہ آپ کھل کر بات نہیں کرنا چاہتے۔ آپ کو چاہیے کہ ایک درمیانی راہ اختیار کریں، موسم کی شدت کا بے شک ذکر کریں لیکن یہ نہ بتائیں کہ وہ آپ پر حاوی ہو گیا، ٹھیک ہے؟ کوسچن نمبر 4، کیا آپ نے کبھی انٹرپرینیور بننے کا سوچا؟ اگر آپ نے کہہ دیا جی بالکل، میں تو یہ جاب کر کے انٹرپرینیورشپ بھی سیکھنا چاہتا ہوں، تو یاد رکھیے اسی لمحے آپ کی چھٹی کروا دی جائے گی، اس لیے کہ بزنس کرنا یا انٹرپرینیورشپ تو اس کمپنی کا کام ہے نا جو آپ کو جاب دینے والی ہے۔ اگر آپ جاب کر کے اسی کے مد مقابل ہو جائیں تو کیا یہ بات ان کے حق میں ہوگی؟ ذرا سوچئے۔ اگر آپ دل میں واقعی ایک انٹرپرینیور بننے کی خواہش رکھتے ہیں تب بھی آپ نے یہ بات کھل کر نہیں کرنی۔ آپ بس سادگی سے کہہ دیں کہ سر میں تو یہ جاب بس جاب کے لیے کرنا چاہتا ہوں، مجھے انٹرپرینیورشپ کا کوئی شوق نہیں اور نہ ہی یہ میرا مزاج ہے، میں یہ سردردی نہیں لینا چاہتا۔ پھر آپ کا چانس بنے گا اس جاب کے لیے، نہیں تو بھول جائیے۔ دیکھیے یہ بات جان لیجئے کہ ہر کمپنی شروع میں اپنے سٹاف کو ٹریننگ دیتی ہے، ان پر محنت کرتی ہے، وہ لوگ اپنی کمپنی کے سارے راز جان لیتے ہیں، تو کون یہ چاہے گا کہ اس سب کے بعد وہ بندہ جاب چھوڑے اور اسی قسم کا کاروبار شروع کر دے؟ اس لیے اس کو خوب ذہن نشین کر لیں کہ ایسے کسی بھی ارادے کا اظہار نہیں کرنا۔ اوکے، نیکسٹ کوسچن نمبر 3، اگر آپ کی لاٹری نکل آئے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس سوال کے پوچھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس اتفاق سے بہت زیادہ پیسے آ جائیں کسی بھی صورت، جیسے لاٹری نکل آئے یا آپ کو جائیداد میں ٹھیک ٹھاک پیسے مل جائیں، تو کیا آپ پھر بھی جاب جاری رکھیں گے یا نہیں؟ اگر آپ یہ کہیں کہ ڈھیر سارے پیسے آ گئے تو پھر مجھے جاب کرنے کی کیا ضرورت ہے، تو ظاہر ہے وہ کہیں گے کہ اوکے تھینک یو، آپ چلے جائیے۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ زندگی میں اگر اتفاق سے بہت زیادہ پیسے آ بھی جائیں تو نو پرابلم، میں ان سے کوئی گھر بنا لوں گا، اپنی فیملی کو سپورٹ کر دوں گا، اپنا لائف سٹائل امپروو کر لوں گا، لیکن جاب جاری رکھوں گا، تو یہ بات آپ کے حق میں جائے گی۔ اور دوسری طرف آپ کے جواب سے یہ بھی پتہ لگ جائے گا کہ آپ کتنے رسپانسیبل شخص ہیں۔ مثلاً اگر آپ یہ کہیں کہ پیسے آ گئے تو میں لیمبورگینی لوں گا، یا پیسے آ گئے تو میں ورلڈ ٹور پہ نکل جاؤں گا فوراً، اس سے یہ ظاہر ہوگا کہ آپ ذرا شاہ خرچ ہیں، آپ کے اندر پیسہ خرچنے کی بہت طلب ہے، تو کمپنی والے کسی فضول خرچ یا شاہانہ مزاج والے کو اپنے پاس رکھنے کا نہیں سوچتے۔ اوکے، دراصل اس سوال کے جواب سے ثابت یہ ہونا چاہیے کہ آپ ایک ذمہ دار شخص ہیں۔ اوکے، کوسچن نمبر 2، یہ جاب دوسری جاب سے کیسے مختلف ہے؟ یہ بات قابل فہم ہے کہ ہر شخص جو جاب حاصل کرنا چاہ رہا ہو کئی جگہوں پر اپنا سی وی بھیجتا ہے، تو اس سوال کے جواب میں آپ نے دوسری کمپنیز پر تنقید نہیں کرنی بلکہ میرٹس اور ڈی میرٹس پہ بات کرنی ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو جاب آپ مجھے آفر کرنے والے ہیں اس میں مجھے فلاں فائدہ ہے، دوسری جابس میں مجھے سفر زیادہ کرنا پڑے گا، مجھے تھوڑے سے پیسے کم ملیں گے وغیرہ وغیرہ، تو اس لحاظ سے آپ سیٹسفائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے باقیوں پر تنقید شروع کر دی کہ دوسری تو کمپنیز ہی بکواس ہیں، کوئی فائدہ ہی نہیں، نہ پیسے دیتے ہیں، تو اس سے وہ یہ سمجھیں گے کہ دوسری کمپنیز میں جا کر آپ ان کی کمپنی کے بارے میں بھی ایسے ہی فضول گفتگو کر سکتے ہیں، جو کہ آپ کو ایک غیر ذمہ دار شخص ثابت کر دے گی۔ اس لیے ایسے سوال کا بھی سوچ سمجھ کر جواب دینا ہے۔ کوسچن نمبر 1، کیا آپ کل سے ہمیں جوائن کر سکتے ہیں؟ اچھا، یہ سوال بھی ٹھیک ٹھاک ٹرکی ہے، کیونکہ اگر آپ نے کہہ دیا ہاں تو اس سے یہ مراد ہوگی کہ آپ پچھلی جاب سے خوش نہیں ہیں اور آپ فٹافٹ اس سے جان چھڑا کر اس جاب پر آنا چاہتے ہیں۔ اس سے کیا ثابت ہوا کہ آپ کے اندر کچھ جلد بازی ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلے میں اپنی پچھلی جاب کی ذمہ داریاں اور ڈیوٹیز پوری کروں گا، چھوٹے موٹے پروجیکٹس ہیں جو کمپلیشن کی طرف ہیں میں انہیں پورا کر لوں، اور کچھ ڈیوز ہیں وہ کلیئر کرنے ہیں، تو اس سے ثابت ہوگا کہ آپ ایک ذمہ دار شخص ہیں، ایسے ہی بھاگ نہیں جاتے کہیں سے۔ اور دوسری طرف اگر آپ نے بہت شدید خواہش کا اظہار کر دیا کہ جی مجھے کل سے ہی چاہیے، یعنی اگر آپ اپنی ڈیسپریشن شو کریں گے تو اس کا آپ کو ایک نقصان ہو سکتا ہے، اور وہ یہ کہ آپ کو نسبتاً کم پیسوں کی آفر ہو سکتی ہے کیونکہ آپ اپنی کمزوری کا اظہار کر چکے ہیں۔
آپ کی اسٹیبلٹی، آپ کا کانفیڈنس، یہ ہیں وہ چیزیں جو آپ کو سب سے اچھی تنخواہ دلا سکتی ہیں۔ تو دوستو، کیسے لگے آپ کو یہ 10 سوالات؟ کیا آپ ہمیں بتانا پسند کریں گے کہ آپ کو پچھلی جابز کے انٹرویوز کے دوران کون کون سے مزیدار سوالات کا سامنا کرنا پڑا اور آپ نے ان کوسچنز کو کیسے ٹیکل کیا؟ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ اس سے ملتی جلتی اور بھی بہت سی کام کی ویڈیوز آپ وقتاً فوقتاً دیکھتے رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔